اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أحد صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اے اللہ، میں تیرے صمد نام کے ساتھ، تیری عظمت والے نام کے ساتھ دعا کرتا ہوں کہ اے رب کریم، میری اولاد کے احوال کو درست فرما، میری اولاد کے احوال کو درست فرما کر مجھ پر احسان فرما. اے اللہ، ان کی عمر میں صحت و عافیت اور اپنی اطاعت و رضا کے ساتھ برکت پیدا فرما. اے اللہ، ان کی صف اور مرض کو قوت اور شفا میں بدل دے. یا رب، ان کے بدن و کان و آنکھ و جان و اعضاء میں عافیت پیدا فرما. اے اللہ، اپنی رحمت سے ان کی ہر بلا، گناہ، گمراہی اور غلطیوں سے حفاظت فرما. اے اللہ، ان کو اپنا فرما بردار بنا. اے اللہ، ان کی تربیت کرنے میں، ان کی نیکی میں اور ان کو مؤدب بنانے میں میری مدد فرما. اے اللہ، ان کو میرے لیے خیر بنا دے. اے اللہ، میں اپنی اولاد کو تیری ضمانت و امانت میں دیتا ہوں. اے وہ عظیم ذات کہ جو امانت کو ضائع نہیں کرتا، میں ہر آفت و ہر برائی، بیماری اور رات و دن کے شر اور ہر حسد کی آنکھ کے شر سے حفاظت کا سوال کرتا ہوں. یا اللہ، میری دعا قبول فرما. اے اللہ، ان کی حفاظت فرمائیے، سامنے سے، پیچھے سے، دائیں سے، بائیں سے، اوپر سے اور نیچے سے. اے اللہ، میری اولاد کے دل میں اپنی محبت ڈال دے اور اسے اپنا اور اپنے پیارے حبیب کا فرما بردار بنا لیجیے. اے اللہ، ان کی آنکھ کو نامحرم کے دیکھنے سے، ان کے دل کو نامحرم کی محبت میں مبتلا ہونے سے بچا لیجیے. اے اللہ، میری اولاد کی محبت اپنے بندوں کے دلوں میں ڈال دے، ان کے لیے دلوں کو مسخر فرما دے. اے اللہ، میری اولاد کو دین و علم و اخلاق اور لوگوں کی محبت میں سے حصہ عطا فرما. اے خالق کائنات، ان کی توانائیوں، صلاحیتوں، اوقات، مال اور رزق میں آپ کے دین کا حصہ ہو، دین کے دشمنوں کا کوئی حصہ نہ ہو. اے اللہ، میری اولاد کو دو جہاں میں کامیابی اور بلندی والا مقام عطا فرما. اے اللہ، ان کو نیک بخت اور بردبار و علم والے اور نصیحت کرنے والوں میں سے بنا دے. آمین یا رب العالمین، آمین یا رب العالمین، آمین یا رب العالمین. یا اللہ پاک، جو میں دعا مانگ سکا وہ بھی قبول فرما، اور جو نہ مانگ سکا وہ بھی قبول فرما. اور یا اللہ پاک، مجھے مانگنا نہیں آتا، تو مجھے بن مانگے عطا کر. یا اللہ پاک، میں جانتا ہوں کہ میں اپنے لیے جو بہتر سمجھتا ہوں میں وہ مانگتا ہوں. میں یہ بھی جانتا ہوں جو میرے حق میں بہترین ہوتا ہے تو مجھ کو وہ عطا کرتا ہے. یا اللہ پاک، جو تو مجھ کو بہترین عطا کرتا ہے، مجھے وہی مانگنے والا بنا. یا اللہ پاک، مجھے اپنی رضا میں راضی رکھنے والا بنا. یا اللہ پاک، میں دوسروں کے لیے خیر و عافیت والا بنوں، ایسا انسان بنا. یا اللہ پاک، میں اپنے ماں باپ کا فرما بردار بن جاؤں.
مجھے ایسا انسان بنا، یا اللہ پاک میں دنیا کی لغزشوں میں نہ کھو جاؤں کہ میں پھر پلٹ کر آؤں اور بہت دیر ہو جائے، مجھے ابھی اپنا فرما بردار بنا، یا اللہ پاک اس رمضان المبارک کے صدقے، یا اللہ پاک اس رمضان کریم 2024 کے صدقے مجھ پر اپنا کرم و فضل عطا فرما، یا اللہ پاک میں کسی پریشانیوں مبتلوں کو جھیل نہیں سکتا، مجھے کسی بھی مشکلات میں نہ ڈال، یا اللہ پاک میں کیوں کہوں کہ مجھے صبر عطا کر، یا اللہ پاک میں کیوں کہوں کہ مجھے صبر عطا کر، یا اللہ پاک تو مجھے ان مشکلوں میں ہی نہ ڈال جن سے میں صبر میرے صبر کا امتحان لیا جائے، یا اللہ پاک صبر بہت مشکل ہے، یا اللہ پاک اگر صبر والا بنانا ہے تو مجھے سہارا عطا فرما، یا اللہ پاک مجھے ہر دم اپنے حفظ و امان میں رکھ، یا اللہ پاک اگر میں تیرے رستے سے بھٹک جاؤں تو مجھ پر کوئی عذاب طاری نہ کرنا جیسے تونے پہلے قوموں پر طاری کیا، یا اللہ پاک اگر میں غلطی سے کوئی گناہ کر جاؤں تو فوراً مجھے اس کی سزا نہ دیجیے، ایسا نہ ہو کہ میں دنیا کے لیے عبرت کا نشان بن جاؤں جیسے پہلی قومیں بنی، یا اللہ پاک مجھے معاف کر دے، یا اللہ پاک اس لیلۃ القدر کے صدقے مجھے معاف کر دے، یا اللہ پاک تو سب کی سنتا ہے، میری دعا کو بھی اپنی بارگاہ میں قبول و منظور عطا فرما، یا اللہ پاک جہنم سے نجات کا اشرا ہے، یا اللہ پاک تو میرے والدین اہل و عیال دوستوں کی سب کی مغفرت فرما، سب کو جہنم کی آگ سے نجات فرما، یا اللہ پاک اس دنیا فانی میں جتنے مومنین مومنات مسلمین مسلمات آئے اور اس دنیا فانی سے چلے گئے، یا اللہ پاک سب کی بخشش فرما اور سب کو جہنم کی آگ سے نجات فرما، یا اللہ پاک سب کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ عطا فرما، یا اللہ پاک جو اس دنیا میں ہیں مسلمان ان کو متحد فرما اور ان کو یا اللہ پاک اپنے حق میں دعا کرنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ پاک کشمیر اور فلسطین پر اپنی رحمت فرما، یا اللہ پاک اپنے فرشتوں کے ذریعے ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما، یا اللہ پاک کوئی قوم کوئی مسلمان مت ایک نہیں ہو رہے، ان کو ایک ہونے والا بنا، یا اللہ پاک فلسطینیوں کو فتح عطا فرما، یا اللہ پاک فلسطینیوں کو فتح عطا فرما، یا اللہ پاک فلسطینیوں کو فتح عطا فرما، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، آمين، وصلى الله تعالى على خير